السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثر آپ علماء کرام سے اس ضمن میں سنتے ہیں کہ آسان حساب، سخت حساب، یہ قیامت کے ضمن میں آسان اور سخت حساب ہے کیا؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس سے سخت حساب لیا گیا اس کو عذاب دیا جائے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ کیا اللہ تعالی یہ نہیں فرماتا کہ عن قریب ان سے آسان حساب لیا جائے گا؟ فسوف یحاسب حسابا یسیرا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، یہ حساب نہیں بلکہ پیشی ہوگی، جس سے قیامت کے دن یوم حساب ہوا کہ یہ کیوں، یہ کیا، یہ کیسے، یہ تمام معاملات ہوئے، تو پھر اس کو عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اسی لیے علماء کرام کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس دن کے سوالوں سے بچائے، جو سوال سے بچ گیا اس کا حساب آسان ہے، اور جس سے یہ ہو گیا کہ یہ کیوں کیا، یہ کیوں نہ کیا، تو پھر وہ عذاب میں مبتلا ہو گیا۔ اس روایت کو امام بخاری نے کتاب التفسیر میں روایت کیا ہے، مزید برآں کتاب الرقائق میں، امام مسلم نے اسے کتاب الجنہ میں، اسی طرح امام ابی داود نے کتاب الجنائز میں، امام ترمذی نے کتاب التفسیر میں، اور امام ترمذی کہتے ہیں کہ ھذا حدیث حسن صحیح، اور پھر یہ متفق علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم شریف کی، علاوہ ازیں اس کو امام احمد بھی روایت کرتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک اور حدیث ہمارے سامنے آتی ہے، جس میں وہ فرماتی ہیں کہ میں نے جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی ایک نماز میں یہ دعا کرتے ہوئے الفاظ سنے کہ اللہ میرا آسان حساب لینا، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا۔ جب آپ نے سلام پھیرا، میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، حساب یسیر، آسان حساب کیا ہے؟ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بندے کے اعمال نامے کو دیکھ کر اس سے درگزر کرتے۔ اے عائشہ، جس کے حساب میں سوال جواب کیا گیا وہ ہلاک ہو گیا، اور ہر وہ دکھ جو مومن کو پہنچا اس کی بدعمالیوں کا کفارہ بن جائے گا، حتیٰ کہ وہ کانٹا بھی جو اس کو چبھے۔ اس روایت کو امام سیوطی نے البدور السافرہ میں روایت کیا ہے، امام احمد نے بھی اس کی تخریج کی، ابن جریر نے بھی، اور امام حاکم اور ابن خزیمہ نے بھی۔ تو علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سخت حساب سے مراد پورا پورا حساب لینا ہے، اور وہ اس طرح سے کہ بڑی اور چھوٹی ہر چیز کا حساب ہو اور درگزر نہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، محفوظ رکھے، محفوظ رکھے۔ یہاں اس حدیث میں ایک رحمت کا بھی پہلو یہ نکلتا ہے کہ مومن کو اگر کوئی بھی تکلیف پہنچے تو اس تکلیف کا سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی بدعمالیوں کا وہ کفارہ بن جاتا ہے، گناہ اس کے جھڑ جاتے ہیں، اور وہ چھوٹی سی چھوٹی تکلیف ہی کیوں نہ ہو، جیسا کہ کانٹے کا چپ۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ۔ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔